बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द नैरेटिव। मेरा नाम है उबैद शाह। नाजरीन, सियासत की दुनिया से चंद अहम खबरें आपसे शेयर करेंगे आज। मरियम नवाज़ साहिबा जो चीफ़ ऑर्गेनाइज़र हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की, उन्होंने एक कमेंट दिया है। अब वो कमेंट क्या आपके जो भी ब्यूरोक्रेसी है उसके लिए एक धमकी है, या उन्होंने सिर्फ उनको इंटीमेट किया है, इंटीमेशन दी है कि आप अगर इस तरह से करेंगे, अगर कोई आपको ज़दोकोब करे, अगर कोई आप लोगों को कोई थ्रेट करे तो हम उनसे कानूनी तरीके से निपटेंगे। मरियम नवाज साहिबा का क्या कहना था वो थोड़ा सा आपसे शेयर करें जी, कि ब्यूरोक्रेसी को कानून शिकनी पर उकसाने वालों से कानून के मुताबिक हम निपटेंगे। और एक बयान में मरियम नवाज साहिबा का कहना था कि ब्यूरोक्रेसी को धमकियों का मतलब रियासती निज़ाम में इंतशार पैदा करना है, इंतशार पैदा करने की खुली छूट तबाही को दावत देना है। मरियम नवाज साहिबा ने जी आगे ये भी कहा कि अफसरान घबराएं नहीं, धमकियों से भी ना घबराएं, ना मरूब हों, कानून के मुताबिक जो है वो अपने फ़राइज़ सर अंजाम दें। ये मेरे ख्याल से जो पिंडी से जो हुआ है ना एपिसोड, एक धुआंधार किस्म की तकरीर आई थी, वो आप सब ने देखी होगी। वो उसके बाद मेरे ख्याल से थोड़ा सा सियासी मंजरनामा तब्दील हुआ था। उसके जो आफ्टर इफेक्ट्स थे वो भी काफ़ी सारे आए थे, आप सब ने देखा होगा। सोशल मीडिया पे भी काफ़ी इट वाज डिस्कस्ड ऑन द सोशल मीडिया, और मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी था। मेन स्ट्रीम मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा उनको बातें भी सुनाई गई कि अचानक इनको ये कहाँ से आ गया। उन्होंने ज़ाहिर है फरमान जारी किया था कि जी मैं पहले तो ख़ुदकुशी करने वाला था, लेकिन ये कि मुझे ख़ुदकुशी हराम है, मैं हराम काम नहीं करना चाहता। बहरहाल जी, मज़ीद आप लोगों को इलेक्शन कमीशन आगे आपको एक और ख़बर दें जी। अली अमीन गंडापुर जी, अली अमीन गंडापुर का जी इलेक्शन कमीशन ने कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। तो इट्स अ वेरी गुड न्यूज़ फॉर द सपोर्टर्स एंड वोटर्स ऑफ पीटीआई। फाइनली इनकी नोटिफिकेशन इनका जारी हो गया है। नामजद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हैं, और आगे ये देखें अब किस किस्म के अपने फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। ब्यूरोक्रेसी इनसे खुश है नहीं है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा जब ये अपना चार्ज संभालेंगे। मज़ीद ये कि गवर्नमेंट की फॉर्मेशन, ये दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। मैं हमेशा आप लोग को अपने वीलॉग में कहता हूं कि जब यहाँ पर केपीके अपनी मजबूत एक हुकूमत बना लेगी तो क्या ये इंडिपेंडेंट एक हुकूमत होगी, ये लोग अपने वसाइल खुद ही जनरेट करेंगे, या ये डिपेंडेंट होंगे वफाक के। अब वफाक इनके साथ सुतेला सलूक करता है या नहीं करता। आपको पता है खान साहब ने जेल से अलल ऐलान कह तो दिया कि जी मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी से हमारा किसी किस्म का इत्तेहाद नहीं हो सकता। मुतअद्दिद बार हमारी बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से भी हुई। उन्होंने भी कहा कि जी हम किसी सूरत इनसे नहीं करेंगे। हमने उनसे, बल्कि मैंने उनसे ये भी पूछा कि क्या मौलाना फजलुर रहमान के साथ आपका इत्तेहाद करेंगे आप लोग। उन्होंने कहा नहीं जी, मौलाना के साथ इत्तेहाद नामुमकिन है। हम लोग एहतजाज की बात कर रहे हैं, अगर एहतजाज वो मिल के हमारे साथ करना चाहें। ये धांधली ज़दा इलेक्शन बकौल उनके, बकौल तहरीक इंसाफ के, वो कहते हैं जी कि धांधली ज़दा इलेक्शन है, हम इसको नहीं मानते। तो ये एक अली अमीन गंडापुर साहब के लिए अच्छी चीज़ है जी कि नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। अब आगे मजीद थिंग्स विल बी अनफोल्ड इन द फ्यूचर। और एक और ख़बर आपको दें, बिलावल भुट्टो कहते हैं जी कि वफाक में वज़ीर आज़म को वोट देंगे लेकिन वजारतें हम लोग नहीं लेंगे। अच्छा, अगेन आई टेल यू ऑनेस्टली, ये भी दिस विल ब्रिंग ए पॉलिटिकल टर्मोइल। ये दोबारा से एक पॉलिटिकल अनरेस्ट की तरफ चीज़ जाएगी कि अगर आप वज़ीर आज़म एक नॉमिनेट करते हैं, लाइक नाम आ रहा है शहबाज शरीफ साहब का, अगर शहबाज शरीफ साहब को आप नॉमिनेट करते हैं तो अगेन वही चीज़ होगी, आप लोग नाराज़ रहेंगे। जैसे मौलाना साहब ने पहले PDM-1 बनाई थी, अब PDM-2 बन रही है, बट PDM-2 जो है वो माइनस पीपल्स पार्टी बनेगी। आप वज़ीर आज़म को लाना क्यों चाह रहे हैं? मेरे ख्याल से आप लोग तो सियासी यतीमों वाला एक हरकत कर रहे हैं कि सिंध में अगर आपकी हुकूमत बन गई है, सिंध में आप हुकूमत बनाएंगे, आप भी सिंध को चलाएंगे, उसके बाद वफाक में नोबडी इज बॉदर्ड, पाकिस्तानी अवाम का क्या बनेगा? इस सब के अंदर सफर करेगी पाकिस्तान की अवाम। क्यों? हमारा फेडरल जो है बेसिकली दैट ऑपरेट्स योर प्रोविंसेस। आपका फेडरल ही है जो सारी तमाम तर पॉलिसीज की फॉर्मेशन करता है। अगर आपका फेडरल ही इस तरह की एक खैरात का वोट, बिलावल साहब ज़ाहिर है चेयरमैन पीपल्स पार्टी है, अगर आप ये कह रहे हैं कि आपने वजारतें नहीं लेनी, तो वजारतें क्या सिर्फ मरियम औरंगजेब, जावेद लतीफ़, मुस्लिम लीग नवाज की जितनी भी क़यादत है, क्या वो लोग बैठेंगे वजारतें वो लेंगे? उन्होंने जो डिलीवर किया 16 माह में वो हम सबके सामने है। किसी ने कोई डिलीवरेंस नहीं दी। पेट्रोल कितनी मरतबा महंगा हुआ, आपकी बिजली की कीमतें देख लें, पर यूनिट प्राइस कितनी महंगी हुई, गैस की कीमतें जो है 500 गुना तक जा चुकी हैं आगे।
اس سب کو کیا ٹھیک کرنے کے لیے شہباز شریف صاحب بار بار ہمیں بھی شرمندگی ہوتی ہے یہ کہتے ہوئے، لیکن شہباز شریف صاحب باہر کسی بھی جگہ پر کسی بھی فورم پہ جاتے ہیں، وہاں پر وہ کہتے ہیں کہ جی میں مانگنے نہیں آیا لیکن کیا کریں ہماری مجبوری ہے، ہمیں مانگنا پڑتا ہے یا ہم نے مانگنا ہے۔ اب وہ اگر یہ چیزیں مانگ تانگ کے اگر حکومت کو چلانا ہے تو کیا یہ ایک سٹیبل پاکستان آپ بنا سکتے ہیں؟ کیا آپ اس کو ایک سٹیبل پاکستان فارم کر سکتے ہیں اس طرح سے؟ آپ وزیر اعظم کو اپنا ووٹ دے دیں گے، اس کے بعد پھر وزیر اعظم اکیلے چلتے رہیں گے، شہباز شریف صاحب گھومتے پھرتے رہیں گے۔ یہ بہرحال ایک عجیب سی ہمیں دوبارہ سے کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی۔ اچھا جی، پی ٹی آئی کے پی جو ہے ان کا پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا ہے، ارکان کی پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز میں ضم ہونے کی مخالفت۔ اچھا، اب پاکستان تحریک انصاف کی بھی بات آپ کو بتاؤں کہ پاکستان تحریک انصاف میں بھی ہماری باتیں جو بھی ان کے لیڈر سے ہوئی تھیں جو پی ٹی آئی سے ناراض تھے، انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی ہائی جیک ہوئی ہے وکلاء کی جانب سے۔ اب وکلاء نے چلے ہائی جیک کیا تھا، اس کے بعد اسد کیسر صاحب آئے، ان کی اچانک ایک ملاقات ہوئی جیل میں خان صاحب سے ملاقات ہوئی، تمام سیاسی منظرنامہ آپ لوگوں نے دیکھا ایک دم چینج ہو گیا۔ مولانا سے بھی ملاقات شروع ہو گئی۔ اندر کی خبریں ہمارے پاس پھر آ رہی تھیں کہ بہت زیادہ بیرسٹر گوہر خان پہ پریشر ہے، ان پہ پریشر ہے اس چیز کا کہ آپ لیڈ کریں اسد کیسر صاحب میں اور بیرسٹر گوہر کے اندر۔ ہم آپ کو بار بار یہ چیز بتا رہے ہیں ان میں آپس میں اختلافات ہیں، یہ اختلافات کھل کے سامنے آئیں گے، آبویسلی آئیں گے۔ اب آپ دیکھیں پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز، پرویز خٹک صاحب نے استعفیٰ دے دیا چیئرمین شپ سے، آج کی خبر ہے انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ خبریں یہ بھی گردش کر رہی ہیں کہ پی ٹی آئی ان سے ملے گی۔ اب اسد کیسر صاحب جو ہے وہ بڑا ایک اوپن مائنڈ سیٹ کے ساتھ وہ چل رہے ہیں لے کے پولیٹیکل قیادت، کیا یہ پی ٹی آئی کو اس بھنور سے نکال پائے گی یا نہیں نکال پائے گی؟ میرے خیال سے تو وکلاء اگر اس کو لے کے چل رہے تھے تو وکلاء اس کو ٹیکنیکلی لے کے چل رہے تھے۔ آپ نے سیاست کرنی ہے تو آپ اپنے جو میسز اور گراس روٹ لیول پہ جو آپ لوگ کے پی ٹی آئی کے ووٹر اور سپورٹر ہیں ان کو پلیز ان کو اپسیٹ نہ کیجئے۔ یہ حرکتیں کر کے کہ آپ لوگ کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جی اتحاد کی باتیں ایک بندے آپ کے کہتے ہیں کرنا ہے، دوسری ہمارے پاس ایز اے جرنلسٹ خبریں آتی ہیں کہ آپ کا جو اندرونی کہانی جو آپ کے پارٹی کے جو اجلاس ہوتے ہیں اس میں سے نکل کے آتی ہیں، اس میں ہوتا ہے کہ جی آپ لوگ کے زیادہ تر لوگ دے آر ناٹ ولنگ۔ سیم از دا کیس وتھ پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز۔ پرویز خٹک صاحب نے کتنے جلوسوں کے اندر انہوں نے جلسوں کے اندر بے تحاشا بیشنگ کی، انہوں نے کہا کسی کا باپ بھی مجھے نہیں روک سکتا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بننے سے، لیکن آپ نے دیکھ لیا ان کا حال۔ لوگ پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کو ووٹ کیا ہے، ان کا ہی مینڈیٹ ہے خیبر پختونخوا میں، لیکن اگر 11 آر پہ آ کر گنڈاپور صاحب اور یہ سارے پی ٹی آئی کے جتنے بھی آپ کے خیبر پختونخوا کے جتنے بھی لیڈرز ہیں، اگر یہ آ کر ان کی قیادت میں اگر مل لیتے ہیں پرویز خٹک صاحب سے، تو آپ یہ سوچیں کہ یہ بھی ایک بہت بڑا اپسیٹ ہوگا ان کے لیے۔ مولانا فضل الرحمان بھی ہیں پیچھے، بات آپ لوگوں نے کرنی نہیں پیپلز پارٹی سے، نون لیگ سے، یہ باقی سارے آپ جو سمجھ رہے ہیں کیا دودھ کے دھلے میں؟ بالکل بھی نہیں، اس حمام میں سب ننگے ہیں۔ تو میرے خیال سے شاید پی ٹی آئی کو بھی تھوڑا سا ذرا اچھے طریقے سے اس کو لے کے چلنا چاہیے۔ ایک ان کا فیصلہ پی ٹی آئی کا ایک اور آیا، وہ بھی آپ سے شیئر کریں گے جی۔ پی ٹی آئی کہتی ہے پی ٹی آئی نے وفاق اور پنجاب میں مجلس وحدت المسلمین سے اتحاد کا فیصلہ تبدیل کر لیا۔ اب یہ انہوں نے ایم ڈبلیو ایم کا تو انہوں نے بڑا، ہم لوگوں نے بھی کافی مین اسٹریم میڈیاز پر بھی دیکھا تھا کہ ان لوگوں نے بڑا فیصلہ کیا تھا جی کہ ہم لوگ لازمی کریں گے، لیکن انہوں نے کسی صورت بھی ایم ڈبلیو ایم کی اب نئی ایک خبر آ رہی ہے، تو پی ٹی آئی جو ہے اگین ایک یو ٹرنز لے رہی ہے۔ پی ٹی آئی کو شاید اندرونی اختلافات کا سامنا ہے، پی ٹی آئی میں اختلافات ہیں وہ جنم لے رہے ہیں، اور آبویسلی دیکھیں پی ٹی آئی از ون مین پارٹی، اٹس اے ون مین شو، عمران خان اینڈ اونلی عمران خان۔ باقی اگر کوئی بھی آئے گا دیٹ کین بی اے پارٹ آف اسٹریٹجی، وہ صرف ان کی حکمت عملی ہو سکتی ہے کہ اچھا ٹھیک ہے شعیب شاہین کو آگے لے آئیں، بیرسٹر گوہر کو سامنے لے آئیں، علی محمد خان کو لے آئیں۔ علی محمد خان از اے جینٹل سول، وہ بالکل وہ اس پاکستان کے لیے کام بھی کر سکتے ہیں، آپ کی جتنی بھی پارلیمنٹ ہے، پارلیمنٹ کو سنبھالنے کے لیے ایک پولیٹیکل پارٹی کی پڑھی لکھی ریپرزنٹیشن کرنے کے لیے علی محمد خان جیسا بندہ بالکل آپ کے لیے رائٹ ہے۔ کے پی میں بھی آپ لوگوں نے کچھ سوچا ہی ہوگا، چلیں بہت اچھی بات ہے جی۔ اچھا جی، نون لیگ سے معاملات طے پا گئے ہیں، پیپلز پارٹی وفاقی کابینہ کا حصہ بننے کے لیے رضامند۔ اب یہ جی پرانی خبر، خیر میں آپ کو دے رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی یہاں پر رضامند تھی، لیکن بلاول بھٹو صاحب نے تمام جو پیپلز پارٹی کی آپ کی لیڈرشپ ہے ان کے سینئر جو رہنما ہیں ان کے ارمانوں پہ پانی پھیر دیا ہے بالکل ہی، کہ نہیں جی ہم نے تو حکومت کا حصہ ہم لوگ نہیں بنیں گے، صرف وزیر اعظم کا ووٹ دے دیں گے۔
بہرحال اسٹل دا تھنگز آر کوائٹ فلوئڈ، اور نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا آپ کی سیاست کا. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اپنا کردار ادا کرتے رہیے گا پاکستان کی بیٹرمنٹ کے لیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.